بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا درود شریف بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ پھر پڑھ لیں، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا۔